पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली में तौहीन मजहब का इंतहाई अफसोसनाक वाकया। रहा है कि पीटीआई की ये जो यकजहती की रैली निकली थी, इसके अंदर एक मौलाना साहब हैं जिनका ताल्लुक मर्दान का एक इलाका है सावल ढेर। इमरान खान की कॉल पर अदलिया से इजहार यकजहती के लिए मुल्क भर में रैलियां और मुजाहरे किए गए। लाहौर में इमरान खान की क़यादत में रैली निकाली गई। कारकुन अपने कायद और चीफ जस्टिस की हिमायत में नारेबाजी करते रहे। वहाँ से है, और ये जो मौलाना है इनकी उम्र जो है वो 40 साल बताई जा रही है, और इनका जिस पर कोई दवाई आज तक कारगर नहीं हो सकी। इस नजरिया ज़रूरत ने वो गुंजाइशें भी निकाल ली हैं जो वाजिब भी नहीं थी। और मैदान में अभी मगरिब के वक्त एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाकर आम आवाम ने एक बंदे को जो है वो जान से मार दिया है। और बल्कि यूनियन काउंसिल्स और विलेज काउंसिल्स की सतह पर इज्तमात का ऐलान किया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक रैली में स्टेज के ऊपर मौलाना निगार, और ये बेसिकली दुआ करवाते हुए इल्ज़ाम ये है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रहा है, और ये विजुअल्स बड़े अलार्मिंग भी हैं और बहुत ज़्यादा आई ओपनिंग भी हैं। और इन विजुअल्स के अंदर जारी बात है जिस तरह के मामलात होते हैं, जिस तरह से मुश्तइल हुजूम और खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जो है गालिबन उनकी मौजूदगी में इस शख्स को कत्ल किया गया। इस शख्स के ऊपर लोगों ने तशद्दुद किया और तशद्दुद से ये शख्स जानबर ना हो सका। मुश्तइल हुजूम जो है उन्होंने इसे जान से मारा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अपेरेंटली जो इस वक्त बात चल रही है वो ये है कि इस शख्स ने इमरान खान की मोहब्बत में इमरान खान को पैगंबर के बराबर, नाउजुबिल्लाह, और मैं ये अल्फाज नहीं इस्तेमाल कर सकता लेकिन चूंकि ये चल रहे हैं और ये जाहिर बात है कि इंफॉर्मेशन और इस्लाह की खातिर ये चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। और गालिबन पैगंबर जो होता है उसके साथ इस शख्स ने कंपेयर किया और कहा कि जी बराबर इज्जत है। अब मामला यहाँ तक रिपोर्ट हो रहा है और इल्ज़ाम लग रहा है, और इल्ज़ाम लगाने वाले जारी बात है इसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ भी एक ट्रेंड चल पड़ा है। और कहने वाले जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जी एग्जैक्टली अगर मैं कोट करूं ऐसे बहुत से अकाउंट्स को कि जी इमरान खान की गंदी सियासत जो है वो एक और जान निकल गई है, और इमरान खान साहब जो हैं इस कत्ल की जिम्मेदारी इमरान खान पर आयद होती है क्योंकि उसने अपने आप को गुनाहों से बालातर शख्सियत के तौर पर पेश कर दिया, जिसकी वजह से इसके मासूम कारकुन आज मारे जा रहे हैं। यानी इस तरह की चीज़ें जो है वो इस वक्त कही जा रही हैं। तरह तरह की बातें सोशल मीडिया पे चल रही हैं। वो तमाम तफसीलात क्या हैं, वो बंदा कौन है और उसने ऐसा क्या कहा था कि लोगों ने उसको बजाय पुलिस के हवाले करने के बल्कि पुलिस के पहुंचने से पहले पहले उसको जान से मार दिया। वाकया यह है कि आपको पता है कि आज इमरान खान ने एहतजाज की अपील दी थी, बल्कि अदलिया के साथ इजहार यकजहती के लिए उसने कहा था कि मगरिब से 1 घंटा पहले आपने निकलना है और अदलिया के साथ इजहार यकजहती करनी है। इसी सिलसिले में मर्दान के अंदर भी एक जो रैली थी वहाँ पे मौलाना निगार नाम का एक बंदा था जिसने इख्तितामी दुआ करवाते हुए कहा कि मैं इमरान खान को जो है वो अल्लाह के पैगंबर की तरह समझता हूँ और उसकी इज्जत करता हूँ। पश्तो के अंदर ये तकरीर थी जिसका तर्जमा मैंने एक दोस्त से पूछा है, तो उसकी वीडियो को मेरे साथ स्क्रीन पे देख रहे हैं। जो ही उसने ये अल्फाज कहे, उसका जो साथ बंदा खड़ा था शौकत जिसका नाम है, जो पीटीआई की तरफ से नाज़म भी है, रह चुका है यूसी का, उसने फ़ौरन उनको मना किया और ये दुआ ख़त्म पजीर हुई तो फ़ौरन लोगों ने जो है वो इसको स्टेज से उतार लिया और मारना शुरू कर दिया। बीच बचाव करवाने की कोशिश भी की गई, लेकिन जो है वो लोगों के मजहबी जज्बात मजरू हुए थे, जिसकी बुनियाद पर लोगों ने इसको उस वक्त तक मारते रहे जब तक ये जान से नहीं गुजर गया। ये यूनियन कौंसिल जो है वो लधुड़ा करार दी जाती है मर्दान की, और पुलिस स्टेशन का नाम है जब्बार मोहम्मद। और इस वक्त तक की यही तफसीलात हैं। उस बंदे को ब्लास्फेमी का इल्ज़ाम लगा के, नाम उसका नगार अली है जो कि गालिबन मौलवी भी है, और दुआ करवा रहा था इस रैली के इख्तिताम पे। वो जान से गुजर गया और इस वक्त की आखिरी इतलात के मुताबिक पुलिस उसकी लाश को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल की तरफ जो है वो लेके जा रही है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर जो बात करने की है असल वो ये है कि हमारी सियासत इस नहज पे चली गई है कि हम अपने सियासतदानों को जो है वो अपना खुदा तस्लीम करने जो है वो शुरू हो गए हैं, और अपने सियासतदानों को नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह इतनी इंतहाओं पे ले गए हैं कि उनको पैगंबरों के बराबर का दर्जा दे रहे हैं, जो कि इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल है। आज के सियासतदान हों
وہ انسان ہیں, وہ غلطیاں کر سکتے ہیں. ان کو پیغمبروں کے ساتھ ملانا یا ان کو اس طرح کی تشبیہات دینا کہ میں اس کو پیغمبر کی طرح عزت دیتا ہوں, اس کا رتبہ دیتا ہوں, جو وہ کہے گا میں مانوں گا, تو یہ چیزیں انتہائی خطرناک ہیں اس معاشرے کے لیے. عمران خان صاحب کو اپنی اداؤں کے اوپر غور کرنا ہوگا کہ وہ ہمارے اس معاشرے کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ پہلا انسیڈنٹ نہیں ہے, اس سے پہلے کئی ایسے واقعات ہو چکے ہیں جس میں عمران خان کی ذات کے اوپر بحث کرتے ہوئے لوگوں نے اپنے رشتہ داروں تک کے جو ہے وہ قتل کر دیے, لڑائیاں ہو گئیں, گھر اجڑ گئے. تو خدا کے واسطے مل بیٹھیے, ہماری سیاست کو اس نہج پہ مت لے کے جائیے کہ جہاں پہ مقدس شخصیات کے برابر ان جو ہے وہ آج کے سیاستدانوں کو ملایا جائے. یا نہیں, اس معاملے کو بھی ہم بڑے ایک سائیڈ پہ رہ کے اپنے پسند ناپسند کو سائیڈ پہ رکھ کے, کیونکہ دیکھیں جہاں پر ہمارے مذہب کا معاملہ ہے اور جہاں پہ ہمارے مذہب کی عزت اور وقار کا معاملہ ہے, اس میں سیاست بہت پیچھے رہ جاتی ہے. سیاست اس کے سامنے کیا ہے؟ یہ سیاستیں تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہیں. جہاں پہ ہماری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دل میں عزت ہے, یا پھر ہمارے مذہب کے لیے, اور اس سے پہلے بھی اس طرح کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہاں کے مقامی لوگ بتا رہے ہیں, اور وہ جو مقامی لوگ بتا رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس شخص نے عمران خان کا نام نہیں لیا, بلکہ وہ شخص جب گیا سٹیج کے اوپر تو وہاں پر اس کے ساتھ ایک شخص کھڑا تھا جن کا نام تھا ناظم سعید. تو یہ جو مولانا ہے, یعنی کہ جن کا نام تھا نگار عالم, انہوں نے بیسیکلی وہاں پر کھڑے ہو کر جو الفاظ استعمال کیے وہ میں ایگزیکٹلی الفاظ جو ہیں وہ آپ لوگ کے سامنے رکھتی ہوں. یہ جو مولانا نگار عالم تھے, انہوں نے تحریک انصاف کی جو ریلی ہے اس سے خطاب کرتے ہوئے, اور ساتھ ہی ان کے کھڑے تھے ناظم سعید صاحب, جن کا بیسیکلی اس شخص نے ذکر کیا تھا. اس نے کہا کہ میں لوگوں سے مخاطب ہو کے اس نے کہا کہ میں آپ کے سامنے پیغمبر یا صحابی کے مقابل کی بات نہیں کرتا, لیکن یہ شخص سوال ڈھیر, یعنی سوال ڈھیر ان کے علاقے کا نام ہے, سوال ڈھیر کے لیے پیغمبر کے درجے سے کم نہیں. نعوذ باللہ کو روکا. انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں وہ باز آ جائیں, لیکن اس وقت تک جو ہے وہ دیر ہو چکی تھی, الفاظ جو ہیں وہ منہ سے نکل چکے ہوئے تھے. کہتے ہیں نا کہ وہ زبان سے نکلے ہوئے الفاظ اور کمان سے نکلا ہوا تیر کبھی واپس نہیں آتے. تو ہوا کیا کہ وہاں کے جو لوگ ہیں سوال ڈھیر کے, انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا. جب انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا تو جو یہ صاحب ہیں یعنی کہ ناظم سعید, انہوں نے گھبرا کے فوری طور پہ مولانا کو جو ہے سٹیج سے نیچے اتار دیا. جیسے انہوں نے سٹیج سے مولانا کو نیچے اتارا تو جو مشتعل لوگ ہیں جو وہاں پر غصے میں آ چکے تھے, انہوں نے مولانا کے پیچھے ان کو مارنے کے لیے وہ ان کے پیچھے بھاگے. وہ جو مولانا ہے وہ اپنی جان بچانے کے لیے آگے آگے بھاگے, اور جو مشتعل ہجوم ہے وہ ان کے پیچھے پیچھے ان کو مارنے کے لیے بھاگا. فوری طور پہ معاملات کو دیکھتے ہوئے وہاں پر کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے اپنے قریبی تھانے کے اندر جو ہے وہ خبر دے دی, اور فوری طور پہ اس علاقے کے جو پولیس کے لوگ تھے وہ فوری طور پہ ٹائملی وہاں پر پہنچ کے نظر میں رکھے ہوا تھا. اور یہ جو مولانا ہے, ان کو پولیس نے جب دیکھا کہ لوگ ان کو نہیں چھوڑنے والے, تو پولیس نے کیا کیا کہ انہوں نے اس شخص کو یعنی اس مولانا کو وہاں پر ایک دکان تھی, اس دکان کے اندر بند کر دیا, اور اوپر سے شٹر جو ہے وہ نیچے گرا دیا, کیونکہ ان کا پولیس کا یہ خیال تھا کہ جب تک یہ شخص جب تک ہجوم کے ساتھ ہمارے جو ہے وہ مذاکرات چل رہے ہیں تب تک یہ شخص جو ہے یہ دکان کے اندر جو ہے وہ بند رہے گا. لیکن اسی دوران کیا ہوا کہ جو دوسرا مشتعل ہجوم تھا, یعنی ایک مشتعل ہجوم تو بات چیت میں مصروف تھا, جبکہ جو دوسرا مشتعل ہجوم تھا وہ فوری طور پہ آیا. انہوں نے دکان کا شٹر جو ہے وہ اٹھایا اور اس شخص کو انہوں نے ٹھڈے مارنا شروع کر دیے, تھپڑ مارنے شروع کر دیے, مکے گھوسے لاتیں اس کو مارنا شروع کر دیں, یہاں تک کہ اس شخص نے وہاں اس کے کپڑے پھٹ گئے, اس کا خون نکلنا شروع ہو گیا, اور ہجوم کے اندر ہی لوگوں نے اس کو مار ڈالا. اس کے جو ایسی گنجائشیں بھی کہ نظریہ پاکستان کو بھی شرمندہ ہی کر کے رکھ دیا گیا ہو. تو ہمارے ملک کی تو سیاسی اور عدالتی تاریخ ایسے ہی واقعات سے بھری پڑی ہے جو نظریہ ضرورت کی گنجائش کے نتیجے میں پیدا ہوئے. اسی نظریہ ضرورت کے تحت مارشل لاء لگانے والوں کو جواز دیا گیا, اسی نظریہ ضرورت کے تحت غیر آئینی اور غیر قانونی کاموں کو تحفظ دیا گیا, وردی میں صدارت کے حلف دلوائے گئے, 2/3 کی جگہ فرد واحد کو آئین میں ترمیم کرنے کے اختیار دیے گئے. نظریہ ضرورت کے خلاف ہر دور میں آوازیں اٹھیں, لیکن ایسی آوازوں کو ہمیشہ کے لیے دبا دیا گیا یا ان کو سنا انسنا کر دیا گیا. پریشانی کی بات یہ ہے کہ نظریہ ضرورت چھٹی پر ضرور گیا ہوگا, لیکن یہ نظریہ کبھی مکمل دفن نہیں کیا جا سکا. جب کوئی اہم آئینی معاملہ سامنے آیا, اس نظریے کو زندہ کر لیا گیا. نظریہ ضرورت آئین کی ضد ہے, کبھی آئین کی اپنی پسند کی تشریح نظریہ ضرورت ہوتا ہے.